बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले बात करेंगे गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के दरमियान होने वाली मुलाकात की। आपको बताएं कि बल्दियाती निज़ाम में तरमीम और मुतनाज़ा तामीरात से मुताल्लिक़ ऑर्डिनेंस वफाक और हुकूमत सिंध के दरमियान पहला बाज़ाब्ता राब्ता हो गया। बल्दियाती निज़ाम में तरमीम और मुतनाज़ा तामीरात से मुताल्लिक़ ऑर्डिनेंस पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल के वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से मुलाकात। रेगुलराइजेशन ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑर्डिनेंस 2021 के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात पर भी तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई, जबकि सूबे की तरक्की और मयार जिंदगी बेहतर बनाने और दीगर उमूर पर भी बातचीत हुई। बल्दियाती निज़ाम में तरमीम और मुतनाज़ा तामीरात से मुताल्लिक़ ऑर्डिनेंस का मामला वफाक और हुकूमत सिंध के दरमियान पहला बाज़ाब्ता राब्ता हो गया। बल्दियाती निज़ाम में तरमीम और मुतनाज़ा तामीरात से मुताल्लिक़ ऑर्डिनेंस पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल के वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से मुलाकात हुई। रेगुलराइजेशन ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑर्डिनेंस 2021 के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात पर भी तबादला ख्याल हुआ, जबकि मुलाकात में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। सूबा सिंध की तरक्की और मयार ज़िंदगी बेहतर बनाने और दीगर उमूर पर भी बातचीत हुई। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के दरमियान मुलाकात की अंदरूनी कहानी मंजर आम पर आ गई। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के दरमियान मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। आपको ऑर्डिनेंस पर एतराज़ है, मीडिया से खबर मिली। वज़ीर आला सिंध का गवर्नर सिंध से शिकवा, मैं आपसे मिलकर ऑर्डिनेंस पर एतमाद में लेना चाहता था। वज़ीर आला का गवर्नर से मुकालमा। गवर्नर सिंध ने कहा कि ऑर्डिनेंस सिर्फ उन रिहायशी इमारतों का अहाता करे जहां आवाम की सरमायाकारी है, जबकि पानी के बहाव में रुकावट न बनने वाली तमाम तामीरात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया जा सकता। आपको बताएं कि बल्दियाती बिल पर सूबे के तमाम स्टेक होल्डर्स को एतराज़ात हैं। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि बल्दियाती बिल पर आपके एतराज़ात काबीना इजलास में रखूंगा। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के दरमियान मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। आपको ऑर्डिनेंस पर एतराज़ है, मीडिया से खबर मिली। वज़ीर आला का गवर्नर सिंध से शिकवा, मैं आपसे मिलकर ऑर्डिनेंस पर एतमाद में लेना चाहता था। वज़ीर आला का गवर्नर से मुकालमा। गवर्नर सिंध ने कहा कि ऑर्डिनेंस सिर्फ उन रिहायशी इमारतों का अहाता करे जहां आवाम की सरमायाकारी है, पानी के बहाव में रुकावट न बनने वाली तमाम तामीरात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया जा सकता, जबकि बल्दियाती बिल पर सूबे के तमाम स्टेक होल्डर्स को एतराज़ात हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि बल्दियाती बिल पर आपके एतराज़ात काबीना इजलास में रखूंगा। और अभी आपको बताएं कि हुकूमत सिंध ने जुम्मे को सिंध असम्बली का खुसूसी इजलास तलब कर लिया। आपको बताएं कि जुमेरात को सिंध काबीना इजलास में गवर्नर सिंध के एतराज़ात को रद्द किए जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। हुकूमत सिंध ने जुम्मे को सिंध असम्बली का खुसूसी इजलास तलब कर लिया। जुमेरात को सिंध काबीना इजलास में गवर्नर सिंध के एतराज़ को रद्द किए जाने का भी इम्कान है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे शुजात कुरैशी से। शुजात कुरैशी, बताइएगा मजीद क्या इम्कान जाहिर किए गए? जी बिल्कुल, देखें, जुम्मे को दोपहर 2 बजे सिंध काबीने का इजलास तलब किया गया है और ज़राई जो काबीने का जो एजेंडा है उसमें जो बिल एक्ट पास हुआ था बल्दियात का, उसको भी शामिल किया गया है। ज़राए का ये कहना है कि जो बल्दियाती एक्ट है जिस पर एतराज़ात लगाए गए थे गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की जानिब से, उसको जो है उसको रद्द किया जाएगा काबीना के इजलास में। और ज़राए का कहना है कि काबीना के इजलास जो एक्ट है, बिल है, उसको मंजूर करवाने के बाद जो है ये दोबारा असेंबली में मंजूर करवाया जाएगा। उसके बाद ये कानून जो है नाफिजुल अमल हो जाएगा। तो ज़रा का ये कहना है कि जो गवर्नर सिंध के एतराज़ात थे उनको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद किए जाने का इम्कान है। जी, शुजात कुरैशी हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बेहद शुक्रिया। और अब कुछ बात करेंगे सूबा सिंध के वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह के हवाले से। आपको बताएं कि सिंध के वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि कच्ची आबादियों को बेहतर करना हुकूमत का फ़र्ज़ है। कच्ची आबादियों को रेगुलराइज करने के लिए भी काम हो रहा है। उन्होंने कहा कि लोगों की जिंदगियों को बेहतर बनाने के लिए जो NGOs हुकूमत की मदद कर रही हैं उस पर उनके शुक्रगुजार हैं। कच्ची आबादियों में खेल के मैदान, स्कूल, कॉलेज, पार्क और दीगर सहूलियात भी मुहैया की जा सकेंगी।
ایک ہمارے پورے ملک کی آبادی کا ایک حصہ ہے. ہر شہر میں آپ کو اس طرح کی جو آبادیاں ملیں گی اور ان کو بہتر کرنا ہمارا فرض ہے. اور جس طرح ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ویژن ہے اور اس کے تحت چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب یا پوری ٹیم ان کی کوشش میں ہے کہ وہاں پہ بہتری لائی جا سکے. جس طرح دیگر علاقے ہیں, دیگر ایریا ہیں, تو جو کچی آبادیوں میں لوگ رہتے ہیں وہ بھی ہماری بہت پرائیورٹی میں شامل ہیں کہ وہاں پہ ان کو بیسک فیسلٹیز مہیا کی جائیں. اسی سلسلے میں KWSSIP کا یہ جو پروجیکٹ ہے جس میں ورلڈ بینک اور دیگر ڈونرز بھی ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں, اس کے تحت یہ کام کیا جا رہا ہے. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے سندھ حکومت کے خلاف اپنی کمر کس لی. بلدیاتی ترمیم بل کے خلاف MQM پاکستان کا احتجاج میں اورنگی ٹاؤن کے باسیوں اور مختلف اداروں کے ملازمین کی شرکت. MQM کے رہنما امین الحق کہتے ہیں کہ سندھ حکومت بتائے کہ 24,000 ارب روپے کہاں خرچ کیے. انہوں نے کہا کہ 2013 کے بلدیاتی ایکٹ میں بلدیاتی ادارے چھین لیے گئے تھے, جبکہ سندھ حکومت کرپٹ ہے, ہم سے سیاسی انتقام لے رہی ہے. ٹیکنیکل انداز میں UC کی تقسیم کا عمل کر کے کراچی کے ووٹرز کو کاٹا جا رہا ہے. سندھ حکومت شہری سندھ اور بالخصوص کراچی کو پیچھے دھکیل رہی ہے. MQM پاکستان کی جانب سے نیا بلدیاتی نظام کے خلاف اورنگی ٹاؤن میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرین احتجاجی پلے کارڈ اٹھائے ہوئے تھے. خواتین بھی بڑی تعداد میں موجود تھیں. مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے رکن قومی اسمبلی وفاقی وزیر امین الحق نے کہا کراچی 95% ٹیکس دیتا ہے مگر اس پر خرچ 2% بھی نہیں کیا جا رہا. شہریوں کے حقوق کا حل جنوبی صوبہ ہے. جب 2021 سندھ گورنمنٹ لوکل ایکٹ دیکھتے ہیں تو کیا نظر آتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کرپٹ نااہل حکومت نے ایک اور وار شہری سندھ پہ کیا ہے. انہوں نے کیا کیا میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جو بیسک ہیلتھ کی ذمہ داری بلدیہ عظمیٰ کے پاس تھی, جو بیسک ایجوکیشن کی ذمہ داری بلدیہ عظمیٰ کے پاس تھی, وہ چیزیں مل سے چھین لی گئی. کراچی میڈیکل اور ڈینٹل کالج جو کہ نہ صرف کراچی بلکہ پاکستان کے بیسٹ میڈیکل کالجز میں شمار ہوتا تھا, جہاں پہ میرٹ کی بنیاد پہ داخلہ ہوتا تھا, وہ بھی آپ نے چھین لیا گیا. انہوں نے کہا لسانیت تعصب کی بنیاد پر اورنج لائن منصوبہ 4.5 سال سے شروع نہیں کیا جا رہا. کراچی کے عوام پانی کو ترس رہے ہیں. نوجوانوں کو روزگار سے محروم رکھا جا رہا ہے. یہ سندھ حکومت کی نااہلی, کرپشن اور جسے کہتے ہیں اورنگی دشمنی, کراچی دشمنی صاف نظر آتی ہے. یہ صرف 3.5 کلومیٹر کا ٹریک تھا, گزشتہ 4.5 سال سے اس پہ کام ہو رہا ہے لیکن یہ مکمل نہیں ہوا. ہم سے وعدہ کیا گیا تھا, اورنگی کے منتخب نمائندوں سے وعدہ کیا گیا تھا کہ جب گرین لائن چلے گی تو اورنج لائن بھی چلے گا, لیکن سیاسی انتقام کے نام پر, تعصب کی بنیاد پر, لسانیت کی بنیاد پر اس اورنج لائن کو اب تک اوپن نہیں کیا گیا. اس موقع پر اراکین صوبائی اسمبلی عدیل شہزاد, رابعہ خاتون, باسط, وسیم قریشی, رانا اسار نے بھی خطاب میں سندھ حکومت کو بلدیاتی ترمیم بل کی منظوری پر تنقید کا نشانہ بنایا. کیمرامین سید تابش کے ساتھ حفیظ انصاری, میٹرو ون نیوز, کراچی. سندھ حکومت اور ورلڈ بینک کے گروپ IFC کے درمیان پانی کی فراہمی پر معاہدہ طے پا گیا. سندھ حکومت اور ورلڈ بینک کے گروپ IFC کے درمیان پانی کی فراہمی پر معاہدہ طے پا گیا ہے, جبکہ منصوبے کے تحت کراچی کو کینجر جھیل سے یومیہ 65 ملین گیلن پانی فراہم کیا جائے گا. اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ منصوبے میں ٹریٹمنٹ پلانٹ اور پمپنگ اسٹیشن کی تعمیر بھی شامل ہے. منصوبہ نجی کمپنی کے ذریعے کینجر سے کراچی تک بنایا جائے گا, جبکہ معاہدے کے تحت IFC اور سندھ حکومت پانی کا منصوبہ تیار کریں گے. ان کا کہنا تھا کہ منصوبے کے تحت 100 MGD کینال بھی بحال کی جائے گی. سندھ حکومت کراچی میں پانی کا مسئلہ حل کرنے کے لیے خصوصی اقدامات کر رہی ہے. منصوبہ پاکستان کا پہلا گرین فیلڈ واٹر سپلائی پروجیکٹ ہوگا. کراچی میں ویسٹ انڈیز کے ساتھ 13 دسمبر سے 22 دسمبر تک ہونے والے ون ڈے انٹرنیشنل اور T20 مقابلوں کے ابتدائی انتظامات مکمل کر لیے گئے.
کمشنر کراچی محمد اقبال میمن کی صدارت میں اجلاس ہوا، جس میں ایڈیشنل آئی جی غلام نبی میمن، ایڈیشنل کمشنر 2 جواد مظفر، ڈپٹی کمشنر شرکی آصف جان صدیقی، ڈپٹی کمشنر جنوبی ارشاد سودڑ، ایڈمنسٹریٹر شرکی رحمت اللہ شیخ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ملیر زین العابدین، پاکستان کرکٹ بورڈ کے نمائندے اور کراچی نیشنل اسٹیڈیم کے جنرل مینیجر ارشد خان، ٹریفک پولیس، پاکستان رینجرز، کے ایم سی، بلدیاتی ادارے، فائر بریگیڈ، واٹر اینڈ سیوریج بورڈ، محکمہ صحت کے افسران اور دیگر نے خصوصی شرکت کی۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ تمام انتظامات کورونا ایس او پیز کے تقاضوں کو مد نظر رکھ کر کیے گئے ہیں، جبکہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس موقع پر فل پروف سیکیورٹی فراہم کی جائے۔ اسٹیڈیم کے اطراف اور راستوں کو خوبصورت بنایا جائے گا۔ ضلعی بلدیہ شرکی اور اس سلسلے میں خصوصی انتظامات کرے گی۔ اس موقع پر حکیم سعید پارکنگ لاٹ اور غریب نواز گراؤنڈ میں پارکنگ کے خصوصی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ صرف ضروری راستوں کو بند کیا جائے گا، جبکہ اسٹیڈیم کے راستوں اور اطراف پر صفائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ کمشنر کراچی کی ہدایت پر صفائی، بجلی، پانی کی فراہمی سمیت دیگر ضروری سہولتوں کی فراہمی کو یقینی بنانے کے سلسلے میں کسی بھی ہنگامی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ڈپٹی کمشنر شرکی آصف جان صدیقی کی سربراہی میں نگراں کمیٹی قائم کر دی گئی ہے۔ ایڈمنسٹریٹر شرکی اور محکمہ صحت کے ڈائریکٹر کو ہدایت کی گئی کہ وہ تمام ضروری انتظامات بدھ تک مکمل کر لیں۔ اجلاس کو متبادل ٹریفک انتظامات، اسٹریٹ لائٹس، بجلی کی فراہمی کے انتظامات، پارکنگ انتظامات، شٹل سروس کی فراہمی، صفائی اور شہری سہولتوں کی فراہمی کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ سندھ کے وزیر کچی آبادی لیاقت علی اسکانی نے کہا ہے کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے ویژن کے مطابق شہر قائد کو سرسبز اور خوشنما بنائیں گے۔ میونسپل کمشنر بلدیہ کماڑی آفاق سعید کے ہمراہ بلدیہ زون آفس کے سامنے شجرکاری مہم کے دوران پودے لگاتے ہوئے صوبائی وزیر کچی آبادی لیاقت علی اسکانی کا کہنا تھا کہ اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ ہم سب مل کر تجاوزات کا ضرور خاتمہ کریں گے اور سرسبز و شاداب بنائیں گے اور جلد ترقی کی راہ پر گامزن بھی ہوں گے۔ عوام کو سرسبز ماحول فراہم کرنے کے لیے شجرکاری مہم پر بھرپور توجہ مرکوز رکھی جائے۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر نے شجرکاری کے حوالے سے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ بلدیہ کماڑی کی حدود میں شجرکاری مہم کے دوران ہر گلی کوچے میں پودے لگائے جا رہے ہیں، جبکہ گرین بیلٹس اور پارکس کی تزئین و آرائش پر بھی خصوصی توجہ مرکوز رکھی جا رہی ہے۔ جبکہ میونسپل کمشنر نے موقع پر موجود افسران کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ بلدیہ کماڑی کے حدود میں موجود پارکس میں جھولوں کی فراہمی، گھاس کی کٹائی، روشنی کی فراہمی کے ساتھ ساتھ پودے بھی لگائیں تاکہ عوام کو صحت مند اور پرفضا ماحول میسر آ سکے۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ایم ڈی زبیر احمد چنا کہتے ہیں کہ سینیٹری ورکرز، ہیلپرز، ڈرائیورز کی تنخواہیں سرکاری مختص کردہ اجرت کے مطابق بڑھا دی گئیں۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے زبیر احمد چنا نے کہا کہ ضلع جنوبی اور شرقی میں کام کرنے والی چائنیز کمپنی چھانگی کانجی کے عہدیداران نے ایم ڈی سالڈ ویسٹ کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ لیاری میں 70% گھروں سے کچرا اٹھایا جا رہا ہے اور گندی گلیوں کو صاف کیا گیا ہے۔ یہ خوش آئند بات ہے کہ لیاری میں جلد ہی 100% گھروں سے کچرا اٹھایا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ضلع شرقی اور جنوبی میں بھی مثبت نتائج آنے چاہیے، میکینزم بنایا جائے۔ دونوں اضلاع میں 100% گھر سے کچرا اٹھانے کے اقدامات پر جلد از جلد عمل درآمد ہونا چاہیے۔ چائنیز کمپنی نے اجلاس میں بتایا کہ سینیٹری ورکرز، ہیلپرز اور ڈرائیورز کی اجرت سرکاری طور پر مختص کردہ اجرت کے مطابق کر دی گئی ہے، جبکہ صفائی کے معیار کو بہتر کرنے کے لیے بھی حکمت عملی مرتب دے دی گئی ہے۔ آپ کو جبکہ صفائی کے معیار کو بہتر کرنے کے لیے بھی حکمت عملی مرتب دے رہے ہیں۔ اجلاس میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر طارق نظامانی، ڈائریکٹر صابر شاہ، ڈائریکٹر آپریشن مشیر احمد، ڈپٹی ڈائریکٹر غلام عباس منگریو، چائنیز کمپنی کے سی ای او مسٹر خوان، مینیجر ختیجہ اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ کہتے ہیں کہ عوام کی مشکلات دور کرنے کے لیے دیگر محکمے سے متعلق مسائل بھی حل کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ دستیاب وسائل میں رہتے ہوئے مسائل کے حل کو یقینی بنایا جائے گا۔
सुप्रिटेंडिंग इंजीनियर सलमान मेमन, डायरेक्टर म्यूनिसिपल सर्विसेज तौकीर अब्बास और दीगर अफसरान के हमरा जामिया बनूरिया के अतराफ सड़कों की अस्तरकारी के कामों का मुआयना करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख का कहना था कि तरक्याती कामों में मयार हमारी अव्वलीन तरजीह है, जबकि मुताल्लिका महकमा जात के अफसरान को हिदायत कर दी गई है कि वो इस सिलसिले में खास ख्याल रखें और तरक्याती कामों के मयार की अज खुद मॉनिटरिंग करें। सड़कों की बेहतरी समेत दीगर बल्दियाती कामों की अंजाम दही को दस्तियाब वसाइल में रहते हुए यकीनी बनाने के लिए महकमा जात अपना भरपूर किरदार अदा करें। दौरे के दौरान उनसे जामिया बनूरिया के मुंतजिमीन ने मुलाकात की और जामिया बनूरिया के अतराफ तरक्याती कामों की अंजाम दही पर उनका शुक्रिया अदा किया। लायंस एरिया नुमाइश के दौरे के दौरान एडमिनिस्ट्रेटर शर्की ने महकमा इंसदाद तजावुजात के अफसर को अहकाम देते हुए कहा कि कानूनी तकाजों को सामने रखते हुए तजावुजात के खात्मे के लिए हर मुमकिन इकदाम बरोए कार लाए जाए। खासतौर पर गुजरगाहें साफ होनी चाहिए। लायंस एरिया में थानवी मस्जिद के नजदीक सेवरेज मसाइल पर मसाजिद, इमाम बारगाहों समेत दीगर मजहबी मकामात पर मौजूद बल्दियाती मसाइल को फौरी तौर पर हल कर दिया जाए। जमशेद जोन वाटर एंड सेवरेज बोर्ड के अफसरान से राब्ता किया और फौरी तौर पर सेवरेज मसाइल दूर करने का उन्होंने कहा कि जिला शर्की के मकीनों के मसाइल हल करने के लिए दीगर इदारों से मुतालिक मसाइल दूर करने के लिए भी अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। इस मौके पर डायरेक्टर पार्क जफर इकबाल, आगा समीर और एडिशनल डायरेक्टर इंसदाद तजावुजात सुहेल सादिक और दीगर अफसरान भी उनके हमराह मौजूद थे। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया वस्ती डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली जैदी कहते हैं कि जिला वस्ती के मुख्तलिफ पार्क्स और प्ले ग्राउंड्स की तामीर नौ की जा रही है। इसी तरह अजीजाबाद के लाल किला पार्क को भी असर नौ तजीनो तामीर के बाद आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। अजीजाबाद में वाक़े लाल किला पार्क का दौरा करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया वस्ती डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली जैदी का कहना था कि अजीजाबाद में मौजूद लाल किला पार्क, जो कि काफ़ी अरसे से मखदूश हालत में था, तज़ीन नौ और तामीर नौ के अहकाम जारी कर दिए हैं ताकि अहलियान अजीजाबाद को शाम के वक्त खुसूसन तफरीह के लिए पार्क मैसर आ सके। मज़कूरा पार्क काफ़ी अरसे से अदम तवज्जही और फंड्स की कमी की वजह से टूट फूट का शिकार था। कुर्ब जवार के रिहायशी इस पार्क की जानिब जाने से गुरेज करते थे। बहाली पार्क और प्ले ग्राउंड्स के सिलसिले में किए जाने वाले इकदाम की वजह से जिला बस्ती के मुख्तलिफ पार्क्स और प्ले ग्राउंड्स की तामीर नौ की जा रही है। इसी तरह लाल किला पार्क को भी असर नौ तज़ीन व तामीर के बाद आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। जबकि वाज़ेह रहे कि लाल किला पार्क अजीजाबाद तकरीबन 2 एकड़ जमीन पर मुश्तमिल है। मज़कूरा पार्क की तज़ीन और तामीर नौ के बाद पार्क में बच्चों के लिए झूले, इलेक्ट्रॉनिक टॉय भी नस्ब किए जाएंगे। उनका मजीद कहना था कि सेहत का ख्याल रखने वाले हजरात और खवातीन के लिए जॉगिंग ट्रैक भी तामीर किए जाएंगे, जबकि बुजुर्ग खवातीन और हजरात के बैठने के लिए खुसूसी बेंचें लगाई जाने के साथ साथ खूबसूरत फूलों के पौधे और कलरफुल फवारा भी माहौल को खूबसूरत बनाने में अहम किरदार अदा करेंगे। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियो कहते हैं कि पीने के पानी की अफादियत पर ज़रूरियात ज़िंदगी में सबसे अहम इसलिए है कि हम कोशिश करते हैं कि इसका फौरी हल तलाश किया जाए। मेमन गोट के इलाके में वाटर सप्लाई स्कीम का मुआयना करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियो ने कहा कि मसले की असल नौयत का अंदाजा मुताल्लिका जगह पर जाके इल्म में आता है। ज़बानी कलामी से मसला किसी हद तक तो ख़त्म हो सकता है मगर मुकम्मल तौर पर नहीं होता। इसीलिए जो शिकायत हमारे सामने आती हैं या जिसका हमें पता चलता है तो बाकायदा मरकूज़ा जगह का जायज़ा लेते हैं और फिर ज़रूरियात के मुताबिक वहाँ कामों का इजरा किया जाता है। जबकि पीने के पानी की अफादियत पर ज़रूरियात ज़िंदगी में सबसे अहम इसलिए हमको कोशिश कर रहे हैं कि इसकी फौरी हल किया जाए। वसी इलाका होने के बावजूद भी हमारा इदारा इस समत में मिसाली काम करता है। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल का मजीद कहना था कि हर जिम्मेदार शहरी को साथ मिलाकर अपने उमूर अंजाम दे रहे हैं। अहले इलाका के ताउन से समरात मिसाली आते हैं। शेड्यूल शुदा प्रोग्राम के तहत जल्द नए कामों का आगाज होगा जो इलाकाई तरक्की की सूरत में आया होगा। बल्दिया बस्ती इंतजामिया ने गुलबर्ग के मकीनों को तफरीही सहूलियात पहुंचाने के लिए एक और अहम संगे मील उबूर कर लिया। फेडरल पी एरिया में बाग़ रिजवान की तज़ीन व आराइश का काम मुकम्मल हो गया, जल्द इफ्तिताह किया जाएगा।
بلدیہ وسطی میں تیزی سے پارکوں کی بحالی کی امور انجام دیے جا رہے ہیں، جس کے تحت فیڈرل بی ایریا بلاک 14 میں واقع باغ رضوان کی تزئین و آرائش کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ بلدیہ وسطی کے محکمہ باغات کے ڈائریکٹر ندیم حنیف کا کہنا ہے کہ باغ رضوان میں دیدہ زیب فاؤنٹین بھی نصب کیا گیا ہے، جبکہ پھول اور پودوں کی تنصیب کے ساتھ بچوں کی تفریح کے لیے جھولے بھی لگائے گئے ہیں۔ ندیم حنیف کا کہنا تھا کہ باغ رضوان میں جاگنگ ٹریک بھی بنایا جا رہا ہے، جس کی تکمیل کے بعد ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب باغ رضوان کا افتتاح کریں گے۔ ڈپٹی کمشنر ویسٹ آفس میں ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ویسٹ کی جانب سے 7 دسمبر ووٹرز کا قومی دن کے حوالے سے واک کا انعقاد کیا گیا۔ واک ڈپٹی کمشنر آفس سے شروع ہو کر میٹرو پر اختتام پذیر ہوئی۔ واک میں ڈپٹی کمشنر ویسٹ زین العابدین، ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ویسٹ حامد حسین، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عبدالقادر جاوید شر، الیکشن آفیسر سربت بطول، ضلع غربی کے انتظامی افسران، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر کراچی ویسٹ اور مختلف سیاسی جماعتوں کے نمائندے، سول سوسائٹی کے ممبران، اسکاؤٹس اور دیگر افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ویسٹ زین العابدین انصاری نے کہا کہ اپنے ووٹ کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا چاہیے۔ قانون کے اندر آئین پاکستان میں ووٹ کے حوالے سے ہمیں دیا ہوا ایک اختیار ہے، اگر ہم اس اختیار کا ٹھیک استعمال کریں گے تو ہمارے ملک، ہماری قوم اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے بہتری ہے، اور اگر اس اختیار کا صحیح استعمال نہیں کیا گیا تو آپ یقیناً سمجھ سکتے ہیں کہ جو چیز دسترس میں ہو اور اس کا استعمال نہ کیا جائے تو اس کا کہیں نہ کہیں اس قسم کے نتائج آتے ہیں جس سے ہم خوش نہیں ہوتے۔ ووٹ ایک قومی فریضہ ہے، اس کو اپنا حق سمجھ کر کریں گے تو یقیناً ملک اور قوم کا فائدہ ہوگا۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر غربی حامد حسین نے بھی ووٹرز ڈے کے حوالے سے بتایا کہ 7 دسمبر ووٹرز کے قومی دن کے طور پر منانے کا مقصد یہ ہے کہ عوام اپنے ووٹ کی اہمیت کو سمجھے اور آنے والی عام انتخابات میں بھرپور شرکت کریں اور اپنے ووٹ کے حق کو اپنے ضمیر کے مطابق استعمال کریں۔ ضلع الیکشن کمشنر نے 8300 SMS سروس اور الیکشن ایکٹ 2017 کی شک 27 کے حوالے سے بھی بریفنگ دی۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ آپ رہیے بلدیاتی خبروں کے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ اعلیٰ عدلیہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات پر بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کی 2 اضلاع میں کارروائی۔ آپریشن کے دوران لیاقت آباد سپر مارکیٹ، عسکری پارک کے اطراف تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا، جبکہ کارروائی کے دوران سڑکوں پر رکھا گیا تمام قسم کا سامان ضبط کر لیا گیا۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کا کراچی کے 2 اضلاع میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ آپریشن کی نگرانی محکمہ انسداد تجاوزات کے سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کر رہے تھے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کا ضلع وسطی میں لیاقت آباد سپر مارکیٹ کے اطراف تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر لیاقت آباد ثنا طارق بھی آپریشن میں موجود تھی اور انہوں نے اس کی نگرانی کی۔ ضلع شرقی میں بھی گلشن اقبال ڈویژن میں یونیورسٹی روڈ عسکری پارک کے اطراف تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری رہا۔ آپریشن میں روڈ، فٹ پاتھ پر رکھے کیبن، ریڑھی پتھارے، کھانے پینے کے مختلف اسٹال، کرسیاں، میزیں، تخت، لوہے کے اسٹال اور دیگر تجاوزات ضبط کر لی گئیں۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کی ٹیموں کے ساتھ علاقہ اسسٹنٹ کمشنر، علاقہ پولیس ٹریفک، پولیس سٹی وارڈن اور دیگر اداروں کی ٹیمیں بھی موقع پر موجود تھیں۔ حفیظ انصاری، میٹرو 1 نیوز، کراچی۔ اور اب خبر شامل کریں گے کراچی کے بلدیہ جنوبی سے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں کسٹم حکام کے چھاپے کے رد عمل میں تاجروں کا احتجاج کے دوران بلدیہ جنوبی کے انسداد تجاوزات سیل کی ٹیم پر حملہ، ایم اے جناح روڈ پر بلدیہ جنوبی کے ٹرک پر مشتعل، مظاہرین کا دھاوا، توڑ پھوڑ بھی کی۔ بلدیہ جنوبی کا ٹرک تجاوزات آپریشن کے دوران ضبط کیا گیا سامان لے جا رہا تھا۔ کراچی میں کسٹم حکام کے چھاپے کے رد عمل میں تاجروں کا احتجاج کے دوران بلدیہ جنوبی کے انسداد تجاوزات سیل کی ٹیم پر حملہ، ایم اے جناح روڈ پر بلدیہ جنوبی کے ٹرک پر مشتعل، مظاہرین کا دھاوا، توڑ پھوڑ بھی کی۔ بلدیہ جنوبی کا ٹرک تجاوزات آپریشن کے دوران ضبط کیا گیا سامان لے جا رہا تھا۔ اور اب کچھ عدالتی خبروں کو بلیٹن کا حصہ بنائیں گے اور خبر شامل کریں گے سندھ ہائی کورٹ میں ہونے والی اہم سماعت کے حوالے سے۔
सिंध हाई कोर्ट में कराची में नए जिला किमाड़ी के क़याम के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत। PTI रहनुमा आमिर लियाकत और MQM की दरख्वास्तों की सिंध हाई कोर्ट में समाअत। MNA आमिर लियाकत और उनके वकील की मुसलसल अदम हाजिरी पर समाअत मुलतवी कर दी। अदालत ने आमिर लियाकत और उनके वकील को पेश होने के लिए आखिरी मोहलत दे डाली। 20 दिसंबर को पेश होकर दरख्वास्त काबिल समाअत होने से मुतालिक दलाल दिए जाएं, अदालत का हुक्म। खबर शामिल करेंगे सिंध हाई कोर्ट से ही। आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट में कच्ची आबादियों में गैर कानूनी तामीरात का केस। कच्ची आबादियों में गैर कानूनी तामीरात से मुतालिक क्या पेशरफ्त हुई, अदालत का सरकारी वकील से इस्तफसार। अदालत ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी और महकमा कच्ची आबादी से जवाब तलब कर लिया। और अब कुछ बात करेंगे नस्ला टावर के डेमोलिशन के हवाले से। आपको बताएं कि नस्ला टावर के मिसमारी में हिफाजती इकदामात को नजरअंदाज कर दिया गया। मजदूर बगैर हिफाजती इकदामात के इन्हिदामी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं, जबकि बुलंद इमारत पर काम करने वाले मजदूरों की जिंदगियों को भी खतरात लाहक। नस्ला टावर के मिसमारी में हिफाजती इकदामात नजरअंदाज कर दिए गए। मजदूर बगैर हिफाजती इकदामात के इन्हिदामी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। बुलंद इमारत पर काम करने वाले मजदूरों की जिंदगियों को खतरात लाहक। खबर दे रहे हैं कराची के नस्ला टावर से, जहां डिमोलिशन का अमल जारी है। बताएं आपको कि नस्ला टावर के मिसमारी में तमाम तर हिफाजती इकदामात नजरअंदाज कर दिए गए। मजदूर बगैर किसी हिफाजती इकदामात के इन्हिदामी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं, जबकि बुलंदोबाला इमारत पर काम करने वाले मजदूरों की जिंदगियों को खतरात भी लाहक हैं। कराची के नस्ला टावर के मिसमारी में हिफाजती इकदामात नजरअंदाज कर दिए गए। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा मेट्रो वन न्यूज हफीज अंसारी से। हफीज अंसारी, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं। टावर को मसवार करने के हवाले से जो काम तेजी के साथ जारी था और मजदूरों के जरिए ही ये काम किया जा रहा था, और ऊपर जो मशीनें वगैरह जो है पहुंचाई गई थी इस्तेमाल करने के लिए, उसको इब्तिदा में उस पर काम किया जाता था। लेकिन उसके बाद मजदूरों के जरिए अब हम ये देख रहे हैं कि तकरीबन जो है निस्फ से ज्यादा जो है मनाजिल की जो बाहर की दीवारें उनको जो है तोड़ दिया गया है। तमाम खिड़की दरवाजे निकाल दिए गए हैं और तकरीबन जो है अब लगता ही है कि पूरी नस्ला टावर की बैरूनी जो दीवारें हैं अपने अख्तिताम को खत्म की तरफ पहुंच रही हैं और पूरा एक जाल सा बिछा नजर आ रहा है नस्ला टावर पर। तो यूं बैरूनी जो दीवारों की मसमार करने का सिलसिला था वो आखिरी मराइल के अंदर है। अलबत्ता मजदूरों के हवाले से अगर ये बात की जाए तो बिल्कुल नॉन टेक्निकल अंदाज में इसको नस्ला टावर को मसमार करने का सिलसिला इब्तिदा से ही जारी था और अब भी जो है इसी अंदाज में जारी है। बिल्कुल मजदूरों की जो है जानों को खतरा लाक है कि इस अंदाज में इसको मसमार किया जा रहा है। चारों तरफ की जो दीवारें हैं वो तकरीबन जो है खत्म कर दी गई हैं। अब जो है उसको मसमार करने के हवाले से जो मजदूर अपने तौर पर जो उनका कहना है कि हम तजुर्बाती तौर पर जो है इसको मसमार कर रहे हैं और उसी अंदाज में जो मसमार करने का सिलसिला जारी रखते हुए तकरीबन उनका ये कहना है कि 3 से 2 हफ्ते के अंदर जो इसको हम मसमार कर देंगे। जी, हमारे नुमाइंदा हफीज अंसारी हमें नस्ला टावर से अपडेट कर रहे थे। आपका बेहद शुक्रिया। और अब कुछ तस्करा करेंगे कराची के बल्दियाती इदारों का। आपको बताएं कि कराची के बल्दियाती इदारों की शाखर्शियां लेकिन मायार जीरो। अवाम तरक्याती कामों के देर पास समरात से महरूम हो गई। 9 तामीर शुदा शाहराह कायदीन फिर से तबाह हो गई, जबकि नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल के बायस शाहरा जगह जगह से बदतरीन टूट फूट का शिकार है। सड़क की टूट फूट के बायस ट्रैफिक की रवानी में भी खलल आने लगा। कराची के बल्दियाती इदारों की शाखर्शियां लेकिन मयार जीरो। अवाम तरक्याती कामों के देर पास समरात से महरूम। 9 तामीर शुदा शाहराह कायदीन फिर से तबाह हो गई। सोने की चिड़िया की मिसल शहर कराची का कोई पुरसाने हाल है भी या नहीं। करप्ट इंतजामिया की नाकिस कारकर्दगी ने एक बार फिर कराची की शाहराह कायदीन को तबाही के नहज पर पहुंचा दिया। इंतजामिया की जानिब से चंद माह कबल तरक्याती काम के नाम पर जिस सड़क की असर नौ मुरम्मत को यकीनी बनाया गया था, ताहम नाकिस मटेरियल के इस्तेमाल के सबब वही मरकजी शाहरा बदतरीन टूट फूट का शिकार होकर इंतजामिया की अदम कारकर्दगी पर कई सवालात उठा रही है।
عوام کا کہنا ہے سڑک پر آئے روز حادثات ہوتے ہیں، لوگ قیمتی جانوں سے بھی جاتے ہیں، مگر کسی کو بھی عوامی جانوں کا کوئی خیال نہیں۔ 100%، 200% کرپشن ہو رہی ہے، پیسہ جیبوں میں جا رہا ہے، مٹیریل کچھ بھی نہیں لگا، نہ روڈیں سڑکیں سڑک تباہ حال ہے، پورا کراچی جو ہے نا برباد کر دیا ہے، کچھ بھی نہیں بچا ہے، کیا کر رہا ہے؟ روڈیں سڑکیں سارے پانی نہیں ہے، ٹریفک نہیں ہے، بسوں میں لٹ جا رہے ہیں، ہر جگہ کی روڈیں جو ہے نا ٹوٹی پھوٹی کا شکار ہوئی ہوئی ہیں۔ ہماری حکومت کو چاہیے کہ بھائی اس پہ توجہ دیں تاکہ جو ہے نا یہ حادثات کم سے کم ہو سکیں۔ ہر جگہ کی صورتحال یہ ہے، کم سے کم میٹیریل استعمال کر کے جیبوں میں پیسہ جا رہا ہے۔ اس کراچی کے ساتھ جس طرح کا سلوک ہوتا جا رہا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ جو معاملات کراچی کے لیے بننے چاہیے تھے وہ نہیں بن پا رہے ہیں بلکہ بگڑتے جا رہے ہیں۔ تمام انتظامیہ کرپشن کو دیکھتے ہوئے اور ان تمام لوگوں کو دیکھتے ہوئے ناقص حکمران، چاہے وہ وفاق ہو، صوبائی ہو یا شہری ہو، اس میں سب کا ہاتھ ہے۔ ایکسیڈنٹ کا جو ریشو ہے وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، اس میں بہت ساری فضولیات ہے کہ پانی بھرا ہوا ہے، روڈ کھدے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے انتظامیہ کوئی بھی تصور نہیں ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ جہاں پہ جو بھر گیا وہ بھر گیا، پھر یہ اپنی مدد آپ لوگ اپنے طور پہ کرتے ہیں۔ تباہی سے دو چار ہونے پر گاڑیاں شاہراہ پر دوڑنے کے بجائے رینگنے پر مجبور ہیں، جہاں کاموں سے گھر اور گھروں سے دفاتر جانے والے شہری رول کر رہ گئے ہیں۔ کیمرامین رشید علانہ کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز کراچی۔ ضلع غربی کے علاقے میٹروویل کی مرکزی شاہراہ خستہ حالی کا شکار ہے، جبکہ ٹوٹی پوٹی شاہراہ پر کچرا بھی عوام کے لیے مزید پریشانیوں کا سبب بن گیا۔ شاہراہ پر ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہونا بھی اب روز کا معمول بن گیا۔ شہر قائد میں خستہ حال سڑکوں اور کچرے نے عوام کی زندگیاں اجیرن بنا دی۔ یہ خستہ حال شاہراہ کراچی میں ضلع غربی کے علاقے میٹروویل میں واقع ہے، جو عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جہاں کچرا بھی شہریوں کے لیے کسی اذیت سے کم نہیں۔ ٹوٹی پھوٹی شاہراہ پر ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہونا روز کا معمول بن گیا۔ اس موقع پر علاقے کے مکینوں کا کہنا تھا کہ ایک عرصے سے یہ شاہراہ ایسی ٹوٹی ہوئی ہے، یہاں گندے پانی کی وجہ سے یہ شاہراہ خراب ہوتی ہے۔ یہ تو پریشانی عرصہ دراز سے ہم لوگوں کو، کیونکہ یہ روڈ کبھی بنتا ہے اور پھر 2 دنوں کے بعد یہ ٹوٹ کا شکار ہو جاتا ہے، تو یہ مسئلہ ہمارا بہت درینہ مسئلہ ہے، کیونکہ یہ روڈ میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ گٹر نالوں کا پانی یہاں پہ جمع ہو جاتا ہے اور یہ روڈ جو ہے ٹوٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہ تو عرصہ ہو گیا، ہم لوگوں نے حکومت کو بہت پیغام دیا، یہ بھی کیا وہ بھی کیا، لیکن نہیں کر رہے وہ لوگ۔ یہ روڈ تقریباً 2-3 سال سے ٹوٹا ہوا ہے۔ ڈی ایم سی نے فنڈ دے دیا، یہاں جو ہے ڈی ایم سی فنڈ لگا کے روڈ کو کارپیٹ کر دیا، پھر پانی آ جاتا ہے، پھر نیچے سیوریج کا نظام سارا خراب ہے۔ آپ دیکھیں سامنے کچرا پڑا ہوا ہے، ہمیں پریشانی ہے، ہمارے کاروبار جو ہے سب ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ یہاں پر ڈیلی کی بنیاد پہ جو ہے یہ دکاندار اپنی مدد آپ کی تیز جو ہے یہاں پر جو ہے وہ پانی چھڑکتے ہیں۔ ڈی ایم سی کو فنڈ ملتے ہیں، کے ایم سی کو فنڈ ملتے ہیں، نہ یہاں سویپر آتے ہیں نہ کچھ اور آتا ہے، سارا کا سارا سندھ گورنمنٹ کا پیسہ یہاں لگتا ہے، لیکن وہ پھر 2 دن بعد وہ روڈ پھر خراب ہو جاتا ہے۔ انتظامیہ کی نااہلی کے باعث کراچی کا ضلع غربی بھی تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے، جبکہ متعلقہ افسران بھی اپنے کاموں سے جی چراتے دکھائی دے رہے ہیں۔ شہر کی خستہ حال شاہراہوں پر بلدیاتی افسران کی جانب سے توجہ کب دی جائے گی یہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ کیمرامین عمران یامین کے ساتھ سید نعمان گل، میٹرو ون نیوز کراچی۔ خبر شامل کریں گے کراچی کے علاقے گلبرگ سے۔ کراچی کے علاقے گلبرگ کی مرکزی شاہراہ انتظامیہ کی غفلت کا شکار ہو گئی، جبکہ شاہراہ پر بڑے بڑے کھڈے ٹریفک کی روانی میں مشکلات پیدا کرنے لگے۔ کراچی کی انتظامیہ سوتی رہی، شہر کی شاہراہیں بھی تباہ ہو گئیں۔ خستہ حال سڑک اور سڑک پر ٹریفک کی روانی کو متاثر کرنے والے یہ کھڈے کراچی کے علاقے گلبرگ کی مرکزی شاہراہ پر واقع ہیں، جہاں آئے روز ٹریفک حادثات ہونا بھی معمول بن گیا ہے۔ اس موقع پر عوام نے کہا کہ یہاں گٹر ابلتے ہیں اور یہ سڑک ٹوٹ پھوٹ جاتی ہے، یہاں سیوریج لائن کا مسئلہ ہے۔ یہاں بہت مشکلات ہوتی ہے ٹریفک کی، صبح اسکول کے لیے بچوں کو لوگ موٹر سائیکل پہ لے کے جاتے ہیں، کتنی دفعہ میں نے دیکھا ادھر گرے ہیں، وہ میں خود بھی لے کے جاتا ہوں یہاں سے اپنے بچوں کو یہاں سامنے اسکول میں، تو بہت مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ یہ روڈ صحیح کرے، عوام کی مشکلات کو حل کرے۔ یہاں پہ شادی ہال بھی ہیں اور شادی ہال بھی یہاں مسجد بھی قریب ہے، تو آنے جانے والے نمازیوں کو بھی پریشانی ہوتی ہے اور گندا پانی بہتا ہے اور دن بدن روڈ مزید ٹوٹتا ہی جا رہا ہے۔ بجائے اس کو ریپیئرنگ کرنے کے پہلے تھوڑی سی روڈ ٹوٹی ہوئی تھی، اس کے بعد آہستہ آہستہ اور ٹرک بھی گزرتے ہیں اور گاڑیاں بھی گزرتی ہیں، جس سے اور بھی کر رہا ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ نمازیوں کے لیے بڑی پرابلم ہے، بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے گاڑیاں گزرنے میں، پیدل گزرنے والوں کو۔ ابھی تو پانی بھی نہیں نکلا تھا، پانی تو ہو گیا بند، لیکن روڈ میں گڑھے بہت بنے۔
रोशनियों के शहर के अक्सर शाहराहों की खस्ताहाली की वजह शहर का बोसीदा सीवरेज निजाम है। नकारा सीवरेज सिस्टम के तहत नई तामीर की जाने वाली सड़कें भी टूट फूट का शिकार हो जाती हैं, जबकि इंतजामिया की जानिब से रोड कारपेटिंग तो कर दी जाती है, लेकिन बोसीदा निजाम सीवरेज को सही नहीं किया जाता, जिस पर तवज्जो देना इस वक्त बहुत जरूरी हो गया है। कैमरामैन इमरान यामीन के साथ सैयद नमान गुल, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। शहर कायद के इलाके लजबेला चौक की मरकजी शाहरा नकासी आप के नामुनासिब इंतजामात के तहत टूट फूट का शिकार हो गई। आपको बताएं कि शाहरा पर बड़े बड़े खड्डे ट्रैफिक हादसात का बायस बन रहे हैं, जबकि गंदे पानी ने मुसाफिरों का मिनटों का सफर अब घंटों में तब्दील कर दिया है। गंदगी के ढेर, खड्डे और सीवरेज का पानी, ये है शहर कराची की शाहराहों की खस्ता हाली। कराची की इंतहाई मसरूफ शाहराह लजबेला चौक पर गटर उबलने के सबब बड़े बड़े खड्डे पड़ गए। शाहराह पर गंदे पानी के बाइस ट्रैफिक की रवानी भी पिछले कई माह से मुतासिर है। खस्ता हाल शाहराह से गुजरते मुसाफिरों का कहना था कि सिर्फ यही शाहराह ही नहीं बल्कि शहर की हर शाहराह टूट फूट का शिकार है। ये हुकूमत जब से आई है हम तबाह हो गए हैं। सर बहुत ज्यादा मुश्किलात है, बहुत मुश्किलात का सामना करते भी हैं ये लोग, और इनके ऊपर बड़ी आफरीन है। और सामने देखिए सर, ये बेकरी खुली हुई है और लोग यहाँ से अपने खाने पीने की आइटम लेते हैं। हैरत की बात है, मतलब किस तरीके से ये अपने निज़ाम को चला रहे होंगे, कैसे किसी का फूड खाने को दिल कर रहा होगा। और ट्रैफिक की तो बात ही मत करें, ट्रैफिक की ब्लॉकेज इतनी है कि यहाँ पर हर गाड़ी पे गाड़ी चढ़ी हुई है। ये कोई यहाँ की अलग बात थोड़ी है, निराली कोई बात थोड़ी है। आप देख लें पूरे मुल्क में हर जगह पर सीवरेज का मसला लगा हुआ है, हर जगह पर यही मसला लगा हुआ है। ट्रैफिक जाम, गटरें भरी हुई है, हुकूमत पता नहीं क्या कर रही है, इस हवाले से हमें नहीं मालूम। भाई हुकूमत को चाहिए इसको सही करे, रोड बनाए। हमारी तो हालत बुरी कर दी है इन्होंने, ये हालत देख लो भी क्या हो गई है गाड़ी चला के, आगे भी यही हाल है। ये जब भी देखो हम लोगों का रक्षा टूट फूट रहा है, कोई साइकिल टूट रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है, इस वजह से रोड को कोई बनाता नहीं है। इमरान खान आया है जब से ये हाल है, और ये आदमी सही नहीं है, इसने मुल्क को तबाह किया। टूटी फूटी शाहराह पर सीवरेज के पानी के सबब रोड हादसात होना भी मामूल बन गया है, जबकि शहर में जंगजदा इलाके का मंजर पेश करती ये सड़कें तमाम मुतालिका इदारों की उम्दा कारकर्दगी पर सवालिया निशान बनी हुई हैं। कैमरामैन सैयद ताबिश के साथ सैयद नमान गुल, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। और इसी के साथ बल्दियाती खबरों से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज।